आदाब नाजरीन, इस्तकबाल है। आप देख रहे हैं औलिया हिंद। मैं हूं आपके साथ अबू हुरैरा। नाजरीन, औलिया हिंद में आज हम बात करेंगे कुतुब अवध हज़रत मखदूम शाह मीना शाह रहमतुल्लाह अलैह के कश्फ़ो करामात की बात करेंगे। नाज़रीन, हज़रत मखदूम शाह मीना शाह रहमतुल्लाह अलैह का शुमार उन बुजुर्गान रुश्द व हिदायत में किया जाता है जिनकी करश्माती और मौजिज़ाती शख्सियत ने हज़ारों लोगों को पैगाम इस्लाम और प्याम इंसानियत देकर हल्क़े इस्लाम की तरफ रुजू किया। आपका बचपन का नाम मोहम्मद था और आपके वालिद कुतुबुद्दीन का शुमार अपने अहद के निहायत दीनदार और बाशरा बुजुर्गों में किया जाता था, लेकिन आपकी असल तरबियत बज़र्फ वली शेख क़वामुद्दीन के ज़ेर साया हुई और फिर आपको वो दर्जात अता हुए जिन्होंने आपकी शोहरत और मकबूलियत और मौजिज़ों को पूरी दुनिया के सामने आश्कार कर दिया। ये इलाका जहां आज शाह मीना शाह रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह मौजूद है, कभी अख्तर नगर के नाम से जाना जाता था। शाह मीना रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ आने के बाद इसका नाम मीना नगरी पड़ा और अब ये शाह मीना शाह रोड कहलाता है। 23 सफ़र से शुरू होने वाले सालाना उर्स में हर साल हजारों अकीदतमंद मीना नगरी पहुंचकर अपनी मोहब्बतों और अकीदतों का इजहार करते हैं। तो चलिए नाजरीन, अब रुख करते हैं मीना नगरी का, जहां हमारे नुमाइंदे तारिक कमर रास तौर पर हमारे साथ मौजूद हैं। दरगाह के रूह परवर मनाजिर और इसके अलावा हज़रत शाह मीना शाह रहमतुल्लाह अलैह के कश्फ़ो करामात पर हम बात करेंगे। तारिक, आपके पीछे बड़े रूह परवर मनाजिर हम देख पा रहे हैं। दरगाह में आप मौजूद हैं। सबसे पहले हज़रत शाह मीना शाह रहमतुल्लाह अलैह के कश्फ़ो करामात क्या हैं, उस पर हम बात करेंगे और इसके अलावा इस दरगाह की तारीख क्या कुछ है। कि ये एक मुक़द्दस दरबार है, एक ऐसा दरबार जहाँ से हमेशा से इंसानियत की तालीम को फ़रोग़ दिया गया है। एक ऐसी तालीम को यकीनी बनाने की कोशिशें की गई जिसकी ज़रूरत आज शिद्दत से महसूस की जा रही है। और अगर तारीख़ी पस मंज़र देखें तो जनाब हज़रत मखदूम शाह मीना की जो कश्फ़ो करामात है उनका एक तवील सिलसिला है और ये एक ऐसा सिलसिला है जो हमें मुख्तलिफ़ हवालों से इस्लाम के उस पैगाम की तरफ ले जाता है जो वाकई एक ऐसा पैगाम है जिसकी बुनियाद पर हम कह सकते हैं कि इस्लाम और हल्का इस्लाम में आने वाले लोगों ने हज़रत शाह मीना जैसे अहम बुजुर्गाने रुश्द व हिदायत के किरदार को देखकर अपना सफ़र तय किया था। इस वक्त भी मेरे साथ मुख्तलिफ शोबा हयात की मुमताज़ शख्सियात मौजूद हैं। मैं बता दूं आपको, जनाब मुजीब साहब मौजूद हैं जो तारीख़ी हवाले से बड़ा मुमताज़ काम कर चुके हैं। आप इस्लामी तारीख़ का एक बड़ा मोतबर नाम है, जनाब रिजवान साहब यहाँ पर मौजूद हैं और एक बहुत मोतबर नाम जनाब राशिद मीनाई साहब जो कि दरगाह से इस बारगाह से एक तवील अरसे से मुंसलिक हैं और तमाम तर इसके इंतजाम और उमूर वो कायम करते हैं। लेकिन आइए, जैसा कि हुरैरा साहब आपने सवाल किया है कि इसका तारीखी पस मंज़र हम जान लेते हैं पहले कि ये सिलसिला क्या है आखिर अज, और जो हज़ारों लाखों लोग यहाँ पर उर्स मुबारक के मौके पर पहुँचते हैं तो वो क्या मकसद लेकर यहाँ पर आते हैं और आज किस अंदाज से इस तालीमी सिलसिले को जारी रखा। एक सुनहरी तारीख है इस मुक़द्दस बारगाह की, इस दरगाह की। तो क्या कुछ कहना चाहेंगे मुजीब साहब, क्या बयान फरमाना चाहेंगे इस वक्त? हर के खाह चश्मे दिल बीना कुनद, सुरमय खाके दरे मीना कुनद। मखदूम अवध हज़रत शाह मोहम्मद मीना साहब अलैहि रहमत व रिज़वान का सिलसिला चिश्तिया है। मशाइख़ चिश्त में आपका बहुत बुलंद मकाम है। लखनऊ शहर उस वक्त इतना बड़ा नहीं था, आबादी थी। सरकार ने यहाँ खानकाह कायम फरमाई। 884 में इस बज़ाहिर दुनिया से तशरीफ़ ले गए, मगर उस ज़माने से आज तक ये सिलसिला कायम है। औलिया अल्लाह के दिलों पर हुकूमत करने का सबसे बड़ा सबूत यही है कि हमारे सलातीन का दौर ख़त्म हो गया, मगर इनकी बादशाही नहीं ख़त्म हुई और इंशाअल्लाह ख़त्म नहीं होगी। सरकार की गुफ्तगू और आपका तज़किरा मौरख़ीन ने हिंदुस्तान में जिन्होंने चिश्तिया सिलसिले पर काम किया है, प्रोफेसर खलीक अहमद निज़ामी अलैहि रहमा ने तारीख़ मशाइख़ चिश्त में और मशहूर मुहद्दिस मौलाना मोहम्मद ज़करिया कांदलवी ने तारीख़ मशाइख़ चिश्त में और मशहूर आलम आलिम दीन मौलाना अली मियाँ ने तारीख़ दावत व अज़ीमत 3री जिल्द में बितफ़सील ज़िक्र फरमाया है। और हज़रत की तालीमात ऐन इस्लाम की तालीमात है और सूफ़िया कराम इंसानियत की खिदमत को अव्वलीन तरजीह देते हैं, इसलिए उनके पास सब तबके के लोग आते हैं।
اور سب کا بھلا ہوتا ہے، اور یہی چیزیں ہیں جس نے آج ہماری اس تہذیب کو ہندوستان کے اس مقام پہ کھڑا کیا کہ ہم مختلف مذاہب کے ہوتے ہوئے بھی اتحاد و یگانگت، محبت اور بھائی چارے سے رہتے ہیں۔ حضرت کے اسلام کی تبلیغ میں بھی بہت بڑا رول ہے۔ سرکار کے شیخ حضرت مخدوم شیخ سعد مجگواں شریف ہیں، اور حضرت کے اجل خلیفہ حضرت مخدوم شیخ سعد خیرآباد شریف ہیں، جن کی کتاب ابھی سید سراواں خانقاہ عالیہ نے بہت تحقیق سے چھاپی ہے۔ گفتگو فرمائیے مجیب صاحب نے۔ دیکھیے میں حریرہ صاحب جو بات کہی جا رہی تھی کہ حکومتیں آتی ہیں چلی جاتی ہیں، بالکل دنیاوی سلطان جو ہیں یہ آتے جاتے رہتے ہیں، لیکن یہ جو سلطانی ہے اس کا سلسلہ ہمیشہ سے جاری اور ہمیشہ جاری رہے گا۔ بہت معتبر نام ہے جناب راشد مینائی صاحب کا، اس درگاہ کے متولی بھی ہیں اور بہت مختلف حوالوں سے خدمات انجام دیتے رہے۔ کیونکہ مینائی صاحب، راشد مینائی صاحب کا آپ نے نام لیا، ایک چیز اس میں طارق صاحب اور جوڑتا چلوں کہ مینائی دراصل حضرت شاہ مینا شاہ رحمۃ اللہ علیہ جو شاہ مینا ہے وہیں سے مینائی یہ نام نکلا ہے۔ سبحان اللہ۔ ہاں دیکھیے راشد صاحب بتائیں گے کہ وہ مینائی لگاتے ہیں اپنے نام کے آگے، اسی نسبت سے لگاتے ہیں، ظاہر ہے بڑی مبارک بڑی معتبر نسبت ہے۔ کیا کچھ کہنا چاہیں گے راشد صاحب؟ سب سے پہلے تو ناظرین کو مبارک بات دیتے ہیں، اور مینائی ہم لوگ مینا سے جوڑتے ہیں، اور اس لیے سارے مینائی لوگ اس سے نسبت سے بہت فیض پاتے ہیں، اور جو مینائی نہیں لگاتے ہیں وہ بھی فیض بہت پاتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے ناظرین کہ جس آپ سے یہاں پہ درگاہ میں غیر مسلم اور مسلموں جتنے سکھ عیسائی ہندو مسلم ہوتے ہیں آپس میں آتے ہیں، ابھی بڑا تعمیر کام ہو رہا ہے جس کو ایک ہمارے ہندو بھائی کرا رہے ہیں، جس میں کافی روپیہ وہ لگا رہے ہیں، اس لیے وہ گمت کا کام کرا رہے ہیں۔ ایک لنگر چلتا ہے یہاں پہ روز، وہ بھی ہمارے ایک ہندو بھائی ہیں جو روز چلاتے ہیں یہاں کے اوپر۔ دیکھیے حریرہ صاحب ایک بڑا مثبت پہلو، بڑا روشن پہلو نکل کے آیا کہ آج بھی ان درگاہوں پر جو تعمیری کام کیا جا رہا ہے وہ ہمارے برادران وطن یعنی ہندو بھائیوں کے ذریعے کیا جا رہا ہے۔ جیسا کہ راشد صاحب نے ابھی ارشاد فرمایا کہ ایک صاحب ہیں جو باقاعدہ طور پر اپنا نام نامی سامنے آئے بغیر وہ کہتے ہیں کہ ہمارا نام نہ آئے، وہ تعمیری کام کرا رہے ہیں۔ تو دیکھیے یہ وہ چراغ ہدایت ہے جس سے روشنی حاصل کرنے والے میں مختلف قسم کے، مختلف مذاہب کے، مختلف مسالک اور مکاتب کے لوگ موجود ہیں۔ آج بھی اس درگاہ پر مختلف مسالک کے لوگ آتے ہیں۔ کیا کچھ فرمانا چاہیں گے آپ؟ صوفی بیت اللہ مینائی چشتی، میں اسی بارگاہ کا غلام ہوں۔ بارگاہ مخدوم شاہ مینا سرکار کی عظمت جس قدر بھی بیان کی جائے وہ کم ہے، کیونکہ سرکار کی بارگاہ میں ہر آنے والا بیمار آتا ہے، یا وہ جسم کا بیمار ہو یا وہ روح کا بیمار ہو، سرکار کی بارگاہ میں حاضری کرتے ہی اسے شفا یابی مل جاتی ہے۔ بس سرکار کے تعلق سے میں یہی کہنا چاہوں گا کہ آپ سلسلہ چشت کے آفتاب ہیں اور عرش اعظم کے نگینہ ہیں، اور سرکار کا یہ لقب سارے زمانے میں مشہور ہے۔ میں سرکار مخدوم شاہ مینا کی غلامی لیے پوری دنیا میں نمائندگی کرتا ہوں، اور ساتھ ہی ساتھ میں 2 شعر میں اپنی بات ختم کرنا چاہوں گا کہ مخدوم شاہ مینا کی خدمت میں آ گئے، مخدوم شاہ مینا کی خدمت میں آ گئے، محسوس ہو رہا ہے کہ جنت میں آ گئے۔ دیکھیے یہ وہ در مبارک ہے جہاں کی غلامی پہ لوگ ناز کر رہے ہیں۔ ظاہر ہے کہ یہ مقدس بارگاہ ہے کہ جہاں پر غلام ہونے میں سعادت اور شرف محسوس کرتے ہیں لوگ۔ ڈاکٹر رضوان صاحب موجود ہیں، بڑا کام ہے تاریخی حوالے سے، درگاہوں کے حوالے سے، بڑا معتبر نام تاریخ کا بھی ہے، ادب کا بھی ہے، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں۔ کیا کچھ کہنا چاہیں گے رضوان صاحب؟ میں 2 لفظ، ایک آدمی اور ایک انسان، یہ دونوں لفظ ایسے ہیں کہ ان کے پیچھے بہت کچھ چھپا ہوا ہے۔ آدمی میں آدمیت ہونا ضروری ہے اور انسان میں انسانیت ہونا ضروری ہے۔ تو اگر کسی معاشرے میں ہم رہ رہے ہوں، وہاں آدمی بھی ہوں، انسان بھی ہوں، ظاہر ہے ہر طبقے کے لوگ ہوتے ہیں، لیکن اگر ان کے اندر آدمیت نہیں ہے اور انسان ہے تو انسانیت نہیں ہے، تو بہت سی ایسی برائیاں اور بہت سی ایسی کمیاں اس میں پائی جاتی ہیں کہ جس سے ہمارا معاشرہ بہت صحت مند نہیں رہتا ہے۔ ان صحت مند معاشرے کو اور بہتر بنانے کے لیے یا غیر صحت مند معاشرے کو تمام طرح کی برائیوں اور آلائش سے پاک کرنے کے لیے ہمارے ان صوفیاء کرام اور اولیاء کرام نے بہت خوبصورت گفتگو فرمائی۔ میں حریرہ صاحب چاہتا یہ ہوں کہ اس وقت زیارت کرا دوں اپنے ان ناظرین کو جو مختلف ممالک میں ہیں، آپ کا پروگرام دیکھ رہے ہیں اور وہ
چاہتے ہیں کہ حضرت شاہ مینا درگاہ کی زیارت ان کو مبارک نصیب ہو جائے. تو دیکھیے یہ سلسلہ ہے, آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک چشتیہ سلسلے کا یہ جو ایک معتبر مقام ہے, وہاں پر لوگ کس انداز سے نذرانہ عقیدت پیش کر رہے ہیں. بہت مختلف ریاستوں سے لوگ یہاں پر پہنچے ہیں. اور اب دیکھیے ایک سلسلہ ہے جو پورے سال جاری رہتا ہے, لنگروں کا سلسلہ رہتا ہے, دعائیہ اجلاس منعقد کیے جاتے ہیں, نعتیہ محفلیں, مسالمے کی محفلیں منعقد کی جاتی ہیں, تو مختلف حوالوں سے. اور جیسا کہ آپ دکھاتے رہے ہیں, اور دیکھیے ایک بات اور بتا دوں آپ کو کہ یہ وہ در مبارک ہے جہاں پر نعت کی محفلیں, منقبت کی محفلیں, سلام کی محفلیں منعقد ہوتی رہتی ہیں. مختلف حوالوں سے یاد کیا جاتا ہے ان تمام تر صوفیاء کرام کو, مختلف حوالوں سے یاد کیا جاتا ہے پیغمبر اسلام کو, اور اس تعلیم پر فوقیت دی جاتی ہے, اس تعلیم کا تذکرہ کیا جاتا ہے جس کی ضرورت دہشت گردی کے, منافرت کے, ظلم و تشدد کے اس دور میں مزید بڑھ گئی ہے. بہت معتبر نام ہے ہماری شاعری کا, ہمارے ادب کا مجیب صاحب. ان سے درخواست کرتا چلتا ہوں اپنے ناظرین کی خدمت میں کہ وہ چند اشعار ضرور پیش کر دیں, کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں, مبارک لوگ ہیں جو مقدس بارگاہوں میں پہنچ کر نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں. مجیب صاحب, ایک درخواست ہے آپ سے تمام ناظرین کی خدمت میں, چند اشعار پیش کرتے ہیں اپنے کلام میں. آسمان روشن ہوا اور یہ زمین روشن ہوئی, روشنی غار ہرا کی ہر کہیں روشن ہوئی. آل و اصحاب نبی کی جانثاری کو سلام, نور ایمانی سے دنیا کی جبیں روشن ہوئی. پھر ہے عہد تابعین و دور تبع تابعین, یہ جہاں پہنچے حدیث و فقہ دین روشن ہوئی. اور پھر بڑھے آگے سلاسل اولیاء اللہ کے, شمع دین سارے جہاں میں ہر کہیں روشن ہوئی. اور کیا بیاں میں آئے مخدوم شہ مینا کی شان, کیا بیاں میں آئے مخدوم شہ مینا کی شان. ان کی تعلیمات سے شمع یقین روشن ہوئی, ان کی تعلیمات سے شمع یقین روشن ہوئی. اور ہے شہ مینا مشائخ چشت کے روشن چراغ, ہے شہ مینا مشائخ چشت کے روشن چراغ. جس نے ان سے لو لگا لی وہ جبیں روشن ہوئی. بہت خوب, سبحان اللہ. السلام علیکم. مینا کی بزم مدح دل سے سجا رہے ہیں, جو اہل دل ہیں وہی جو اہل دل ہیں وہی محفل میں آ رہے ہیں, جو اہل دل ہیں وہی محفل میں آ رہے ہیں. اور کیسا حسین ہے منظر محسوس ہو رہا ہے کہ مخدوم شاہ مینا مخدوم شاہ مینا تشریف لا رہے ہیں, مخدوم شاہ مینا. اور یہ شعر بطور خاص کہ ہیں شیخ سعد خوش تو شاداں ہیں شیخ سارنگ, ہیں شیخ سعد خوش تو شاداں ہیں شیخ سارنگ. اور حضرت نظام دہلی حضرت نظام دہلی بھی مسکرا رہے ہیں. مقطع ملاحظہ فرمائیں کہ ہم ہیں گدا جہانگیر, ایسے در کرم کے ہم ہیں گدا جہانگیر, ایسے در کرم کے کہ جس در پہ بادشاہ بھی جس در پہ بادشاہ بھی سر کو جھکا رہے ہیں, جس در پہ بادشاہ بھی
اس وقت سالانہ عرس پاک میں تمام زائرین و حاضرین آئے ہیں، اس تعلق سے میں ایک مطلع ایک شعر حاضر کر رہا ہوں، ذرا سماعت فرمائیں کہ عرس مینا میں جو بھی آتے ہیں، عرس مینا میں جو بھی آتے ہیں، عرس مینا میں جو بھی آتے ہیں، کہ عرس مینا میں جو بھی آتے ہیں، اور اپنی قسمت کو وہ جگاتے ہیں، اپنی قسمت کو وہ جگاتے ہیں، عرس مینا میں جو بھی آتے ہیں۔ اور ایک شعر دیکھیں، سماعت فرمائیں کہ جھولیاں سب کی بھر ہی جاتی ہیں، جھولیاں سب کی بھر ہی جاتی ہیں، جھولیاں سب کی بھر ہی جاتی ہیں، کہ جھولیاں سب کی بھر ہی جاتی ہیں، جھولیاں سب کی بھر ہی جاتی ہیں، اور صدقہ حسنین کا لٹاتے ہیں، صدقہ حسنین کا لٹاتے ہیں، عرس مینا میں جو بھی جھولیاں سب کی بھری جاتی ہیں، صدقہ حسنین کا لٹاتے ہیں۔ دیکھیے کیا منظوم خراج عقیدت ہے، ایک سلسلہ ہے عقیدتوں کا جو جاری و ساری ہے۔ ڈاکٹر رضوان صاحب، آپ نے بھی خواہش کا اظہار کیا ہے کہ اس مبارک در پر آپ کچھ منظوم کلام پیش کرنا چاہتے ہیں، کیا فرمانا چاہتے ہیں؟ چند شعر نذران عقیدت کے طور پر میں بارگاہ شاہ مینا میں عرض کر رہا ہوں، سامعین ملاحظہ فرمائیں کہ کتنا سخی تمہارا دربار شاہ مینا، کتنا سخی تمہارا دربار شاہ مینا، ذرہ تمہارے در کا دینار شاہ مینا، ذرہ تمہارے در کا دینار شاہ مینا، چشم کرم ادھر بھی ایک بار شاہ مینا، چشم کرم ادھر بھی ایک بار شاہ مینا، ہو جائے میرا بیڑا بھی پار شاہ مینا، اپنے بھی معتقد ہیں غیروں کو بھی عقیدت، اپنے بھی معتقد ہیں غیروں کو بھی عقیدت، ہے آپ کا کچھ ایسا کردار شاہ مینا، اپنے بھی معتقد ہیں غیروں کو بھی عقیدت، ہے آپ کا کچھ ایسا کردار شاہ مینا۔ بالکل، اور طارق رضوان بھائی کا ایک مصرع تھا کہ بھئی کتنا سخی تمہارا دربار شاہ مینا۔ جہاں تک طارق مجھے معلوم ہے کہ میڈیکل کالج کے آسی ہی پاس یہ درگاہ ہے شاہ مینا شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی، اور اس درگاہ میں جس سخاوت کی بات کی ہے رضوان بھائی نے، مسلمانوں کے علاوہ برادران وطن بڑی تعداد میں پورے یو پی سے پہنچتے ہیں جو لوگ اپنے مریضوں کو لے کر، اور ان کا جو کوئی کہیں در نہیں ہوتا ہے، کوئی ٹھکانہ نہیں ہوتا ہے، وہ شاہ مینا شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے پر جاتے ہیں اور انہیں سکون ملتا ہے۔ سبحان اللہ، کیا اچھا سوال آپ نے کر لیا ہریرہ اس وقت، واقعی کیا نسبتیں ہیں یہ، دیکھیے میڈیکل کے بالکل ملی ہوئی درگاہ ہے یہ، اور جب لوگ زیر علاج ہوتے ہیں میڈیکل میں تو ان کا ایک آسرا یہ ہوتا ہے کہ دعا کر لیں شاہ مینا میں، تو دعاؤں کے ساتھ ساتھ دواؤں کا اثر مزید کاری ہو جاتا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ بہت ذمہ دار لوگ موجود ہیں درگاہ سے جڑے ہوئے، آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ ظاہر ہے کہ ہر مذہب، ہر طبقے، ہر مسلک، ہر مکاتب فکر کے لوگ آتے ہیں، اور جب وہ یہاں دعائیں مانگتے ہیں تو کیا کوئی نظارہ ہوتا ہے، کس کس انداز سے لوگ عقیدتوں کا اظہار کرتے ہیں، کیا فرمانا چاہیں گے؟ جو بھی دعا بارگاہ مخدوم شاہ مینا میں مانگی جاتی ہے وہ قبول ہوتی ہے، پوری ہوتی ہے، لیکن سب سے پہلے ولی کامل کی بارگاہ میں آنے کے بعد
कुछ कहने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि वली कामिल वो होता है कि जो रोशन ज़मीर होता है, आने से पहले उसके दिल की हालत को वो खूब जानता है। इसलिए यहाँ मांगने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ आ जाना सब कुछ पा जाने के बराबर है। इसलिए इस बारगाह मखदूम शाह मीना वो बारगाह है जहाँ आठों पहर रहमत व अनवार की बारिश होती है, और बारगाह मीना में आने वाला खाली आता है लेकिन वो अपने दामन को भर के जाता है। कोई कतरा मांगता है तो सरकार उसे समंदर अता करते हैं। वो बारगाह ये है। पूरे कद से जो खड़ा हूँ ये करम तेरा है, पूरे कद से जो खड़ा हूँ ये करम तेरा है, मुझको झुकने नहीं देता है सहारा तेरा। ये मखदूम शाह मीना की बारगाह है। इनकी ग़ुलामी इतनी अज़मत और फ़ो आला है कि जिस किसी ने भी मखदूम शाह मीना की ग़ुलामी का तौक़ अपने गले में डाल लिया, बस वो ज़मीन से फ़ौरन आसमान में पहुँच जाता है। बारगाह मखदूम शाह मीना में आने वालों का तमाम लोगों की तरफ से हम खैर मक़दम करते हैं, इस्तक़बाल करते हैं। हर मज़हब व मिल्लत के लोग यहाँ तशरीफ़ लाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने हबीब के सदक़े, मखदूम शाह मीना के सदक़े सब की हाज़री को कबूल फ़रमाए, और पूरे आलम में बिलखुसूस हिंदुस्तान में तमाम लोगों में अमन और शांति का पैगाम आम हो जाए, मोहब्बत आम हो जाए, और सभी लोग एक ही सिलसिले में दाखिल होकर मोहब्बत के सिलसिले में दाखिल रहें। राशिद साहब, बहुत ज़माने से आप इस दरगाह से जुड़े हुए हैं। जाहिर है कि एक सिलसिला है चिश्तिया सिलसिला, जो यहाँ पर मुख्तलिफ हवालों से लोग आते हैं, लेकिन इसके अलावा भी बहुत से काम किए जा रहे हैं इस दरगाह से। स्कूल चलाते हैं आप, समाजी बहबूद के काम करते हैं आप। तो हम अपने नाज़रीन को बताना चाहते हैं कि किस अंदाज़ की कोशिशें हो रही हैं और किस सतह पर हो रही हैं, जिससे सिर्फ मुस्लिम तबके के लिए नहीं बल्कि तमाम समाज के जो लोग हैं, हमारे मुख्तलिफ मज़ाहिब के मुख्तलिफ मकातिब को, उनको फैज़ पहुँच सकता है। क्या कुछ अवामिल आपकी जानिब से किए जा रहे हैं? एक स्कूल यहाँ पे चलता है जो गरीब बच्चों के लिए चलता है, जिसमें यूनिफॉर्म, कोर्स, जूता, मोजा सब फ्री दिया जाता है, और कोई भी फीस नहीं ली जाती है, दरगाह की तरफ से होता है। 2006 में ये हुआ था। इस टाइम 120 बच्चे। एक मदरसा भी चलता है यहाँ पे, जिसमें 25 बच्चे, इनके रहना खाने का इंतज़ाम फ्री दरगाह करती है। और यहाँ पे एक मेडिकल कैंप भी रहता है, जिसमें हर मज़हब के लोग आते हैं और अपना इलाज यहाँ कराते हैं। मेडिकल कॉलेज करीब होने के नाते से जो मरीज़ आते हैं यहाँ पे, वो यहाँ दिखाने के बाद फिर यहाँ दुआ में शामिल होते हैं और दरगाह से काफ़ी फैज़ लेते हैं। आप देख रहे हैं कि मुख्तलिफ किस्म के काम किए जा रहे हैं। दरगाह पर आगे सिर्फ जबीन सआदत को बिल्कुल तारिक कमर, जाहिर सी बात है कि शाह मीना रहमतुल्लाह अलैह के ये फयूज़ व बरकात ही हैं। और तारिक, एक चीज़ और बस जोड़ना चाहूँगा, जो जिम्मेदारान हैं आप उनसे भी सवाल कर सकते हैं कि अगर शाह मीना शाह रहमतुल्लाह अलैह के फयूज़ व बरकात की बात करें तो आपको कुतुबे अवध कहा जाता है, कुतुबे वक्त भी आप रह चुके हैं। और अगर अवध की हम बात करें, पुराने अवध की तारीख अगर हम बात करें, तो उस अवध में चाहे सफ़ीपुर हो या फिर खैराबाद, बिलग्राम और बाराबंकी, ये वो सब अवध के इलाके हैं जहां पर फयूज़ व बरकात हज़रत शाह मीना शाह रहमतुल्लाह अलैह के आज भी एक तरह से रोशन है। देखिए, बहुत खूबसूरत सवाल है। हमारे जो एंकर्स वहाँ बैठे हुए हैं, जो जिम्मेदार लोग बैठे हुए हैं, पूछना चाहते हैं कि ज़ाहिर है सरज़मीन अवध की अपनी अहमियत है। इस हवाले से मस्कन वली का कहा जाता है। इस मुख्तलिफ़ ख़ित्तों में, मुख्तलिफ़ शहरों में, कस्बात में एक सिलसिला है जो मुख्तलिफ़ अंदाज से जारी और सारी है। वली हजरात यहाँ पर रहे हैं हमेशा से। क्या कुछ देखते हैं आप, ये फयूज़ व बरकात का जो सिलसिला है, जो अवध की पूरी सरज़मीन है, उस पर किस अंदाज से जारी और सारी है, और उसमें जो शाह मीना मखदूम का बुनियादी रोल है वो क्या है इस तरकीब में? आप सिलसिले चिश्त के आफ्ताब हैं। ऐ शाह मीना आफ्ताब चिश्तिया, कर आता सदक़े सारंग पिया। हम तमामी ग़ुलामान मोहम्मद वाले मोहम्मद और सिलसिले चिश्त के ग़ुलाम सभी यहाँ हाजिर हैं। आने वाले तमाम लोग जो यहाँ आते हैं, जो रूहानी फ़ैज़ से सरकार मखदूम शाह मीना से रोशनी हासिल करके यहाँ से जाते हैं। और सरकार की बारगाह के ताल्लुक़ से सिर्फ मैं एक ही बात कहूँ कि जिस किसी को भी बारगाह मखदूम शाह मीना में आना है, बस वो आए, एक बार तवाफ़ करे और सरकार के कदमों में खड़ा हो जाए और सिर्फ इतनी बात कहे कि ग़ुलाम हाजिर है सरकार, एक तवज्जो फरमा दीजिए, मखदूम शाह मीना के करम की बारिश उस पर हो जाएगी। इससे ज़्यादा और कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वली की बारगाह में आके कुछ कहना ये तौहीन है। क्योंकि वली उस वक्त तक वली नहीं हो सकता जब तक कि वो रोशन ज़मीर ना हो। सब हालात से वो वाकिफ़ है। आप सिर्फ यहाँ आ जाएँ, सरकार सब कुछ आपको अता कर देंगे। बहुत शुक्रिया। देखिए किस कदर खूबसूरत गुफ्तगू फरमाई है जनाब ने। कहा है कि रोशन ज़मीरी जो है, तारिक, अब वक्त कम बचा है, मनक़बत के कुछ अशार अगर आपके बीच में जो मेहमान है, अगर कुछ मनक़बत के अशार कहना चाहते हैं, उसी पर हम फिर वाइंड अप कर देंगे। हाँ, देखिए बिल्कुल ठीक है। मनक़बत के अशार पेश करने के लिए आइए, मैं एक बार फिर दरख्वास्त करूँगा जनाब से कि आप कुछ शेर फरमा दें। मुझे साहब अगर पढ़ना चाहते हैं, और एक सिलसिला है जो ये जारी और सारी रह लीजिए। चूम कर कहती
کی ہوا مینا ولی چوم کر کہتی ہے پھولوں کی ہوا مینا ولی او از طریقت صاحب صدق و صفا مینا ولی. بہت پیارا شعر. ہو ہمارے حق میں بھی کوئی دعا مینا ولی. ہو ہمارے حق میں بھی کوئی دعا مینا ولی. اور آپ ہیں ٹوٹے دلوں کا آسرا مینا